اسلام علیکم. 1707 میں مغل بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کا انتقال ہو جاتا ہے. بابر سے لے کر اورنگزیب عالمگیر تک مغلوں نے ایک شاندار سلطنت ہندوستان میں قائم کی، لیکن اورنگزیب عالمگیر کے انتقال سے لے کر 1857 کی جنگ تک یہ 150 سال ہیں جو مغلوں کے زوال کے دور سمجھے جاتے ہیں، اور 1857 میں اس پوری سلطنت کا چراغ کل ہو جاتا ہے. جس دور میں اورنگزیب عالمگیر کا انتقال ہوتا ہے اس وقت مغل حکومت اپنے پورے عروج پر ہوتی ہے. بنگال سے لے کر تقریباً کابل کی سرحد تک اور نیچے ساؤتھ انڈیا میں آلموسٹ میسور تک یہ تمام علاقے مغل حکومت میں آ جاتے ہیں. اس سے وسیع مغل حکومت اس سے پہلے کبھی نہیں بنی تھی، لیکن اورنگزیب عالمگیر کے انتقال کے بعد پیدر پہ دہلی کے تخت پر اتنے بادشاہ تبدیل ہوتے ہیں کہ مغل حکومت کا شیرازہ بکھر جاتا ہے. آنے والے حکمران صاحب میراث سے پدر نہیں ہوتے، باپ کی میراث کو اس طرح ضائع کرتے ہیں کہ مسلمان ملت کا شیرازہ بکھرنے لگتا ہے. آئیے اس دور کا تھوڑا سا جائزہ لیتے ہیں کہ اس وقت کون کون سی قوتیں دہلی کی مسلمان سلطنت کے لیے خطرہ بنی ہوئی تھیں. یہ وہ دور تھا کہ جب 1601 میں ایسٹ انڈیا کمپنی بنانے کے بعد انگریز ہندوستان کے مختلف علاقوں میں اپنی بندرگاہیں بنانے کی کوشش کر رہے تھے. بنگال میں ان کا اثر و رسوخ شروع ہو چکا تھا، اور وہاں انہوں نے فورٹ ولیم کے نام سے اپنا ایک قلعہ بنا لیا تھا، اور وہ پیش قدمی کر کے بنگال کے اندر اپنا اثر و رسوخ بڑھا رہے تھے. انگریزوں کے علاوہ جو دوسری بڑی طاقت اور سب سے خطرناک طاقت مغلوں کے لیے خطرہ بنی ہوئی تھی وہ مرکزی انڈیا سے مرہٹوں کی طاقت تھی. مرہٹے برہمن ہندو تھے، اور ان کے سربراہ شیوا جی نے کچھ عرصہ پہلے ایک مضبوط ریاست قائم کر لی تھی، اور اورنگزیب عالمگیر کے انتقال کے بعد یہ پورے سینٹرل انڈیا میں پھیل کر اپنے آپ کو چاروں طرف پھیلا رہے تھے اور مغلوں کے لیے انتہائی خطرہ بن گئے تھے. مرہٹوں کی جنگ انگریزوں سے بھی ہو رہی تھی، اور تیسری طرف فرانسیسی فوجیں جو انگریزوں کے مد مقابل تھیں انہوں نے بھی ہندوستان میں اپنا اثر و رسوخ قائم کرنا شروع کیا، اور فرینچ اور مرہٹے الائنس ہو گئے تھے، آپس میں دوستی تھی، آپس میں ملٹری الائنس انہوں نے بنا لیا، اور اس کے نتیجے میں برٹش اور مرہٹوں کی لڑائی تھی اور مرہٹے اور مغلوں کی لڑائی تھی. اور پنجاب میں سکھ اپنی طاقت کو جمع کر کے ایک دفعہ پھر سر اٹھانے کی کوشش کر رہے تھے. تقریباً اسی دور میں افغانستان میں ایک نئی ڈائنیسٹی قائم ہوتی ہے، ایک نیا حکمران ایک نئی سلطنت قائم کرتا ہے، اس کا نام احمد شاہ عبدالی ہوتا ہے. احمد شاہ عبدالی جس حکومت کو قائم کرتا ہے اس کو درانی ڈائنیسٹی بھی کہا جاتا ہے، اور احمد شاہ عبدالی کا دوسرا نام احمد شاہ درانی بھی ہے. یہ وہ سلطنت جو آج کے پاکستان سے لے کر ایشیا وسطی تک اور تمام افغانستان اور خراسان کے علاقوں کو کور کرتی ہے، ایک بہت بڑی ڈائنیسٹی کی صورت میں نمودار ہوتی ہے. اس دور میں ترکی میں خلافت عثمانیہ قائم ہوتی ہے، مگر ایران کی صفوی ڈائنیسٹی بھی اپنے آخری دموں پر ہوتی ہے، اور نادر شاہ کے ہاتھوں اس کا خاتمہ ہوتا ہے. مگر نادر شاہ کے قتل کے بعد اس کی تمام سلطنت بھی جو پرشیا، افغانستان، خراسان اور پاکستان کے آج کے علاقوں پر مشتمل ہے، یہ افغانستان کے نئے بادشاہ احمد شاہ عبدالی کے قبضے میں آ جاتے ہیں. یہ تمام اورنگزیب عالمگیر کے انتقال کے بعد 18ویں صدی کے پہلے 50 سالوں کے دوران کے واقعے ہیں. اس کے اندر ایک طرف جیسے عرض کیا کہ احمد شاہ عبدالی کی حکومت منظم ہو رہی ہوتی ہے، سکھ طاقت پکڑے ہوتے ہیں، اور مرہٹے اپنے عروج پر پہنچ چکے ہوتے ہیں، اور مغل سلطنت کا حال یہ ہوتا ہے کہ پے در پے بادشاہ دہلی میں تبدیل کیے جا رہے ہیں. اس صورتحال میں کئی مرتبہ احمد شاہ عبدالی سکھوں کی سرکوبی کے لیے پنجاب آتے ہیں، کیونکہ لاہور کو سکھوں سے خطرہ تھا، بلکہ سکھوں نے قبضہ بھی کر لیا، اور احمد شاہ عبدالی کو مختلف وقتوں میں آ کر سکھوں سے جھڑپیں کرنی پڑی. ایک وقت تو ایسا آیا کہ انہوں نے امرتسر جا کر بھی سکھوں کی سرکوبی کی، جس کے نتیجوں میں سکھوں اور افغانوں کے درمیان کے تعلقات بہت زیادہ خراب ہو گئے تھے. احمد شاہ عبدالی کو آج کی جدید تاریخ میں بہت زیادہ اہمیت اس لیے بھی دی جاتی ہے کہ آج کے جدید افغانستان کو قائم کرنے والے احمد شاہ عبدالی تھے. افغانستان ایز اے نیشن اسٹیٹ ایک ایسے ملک کی حیثیت سے پہلی مرتبہ جس کا نام افغانستان رکھا گیا وہ احمد شاہ عبدالی کے دور کے بعد کی بات ہے. اس فتنوں والے دور میں مسلمان مکمل طور پر ہر قسم کی سیاسی اور روحانی قیادت سے محروم تھے، مگر اللہ تعالیٰ کو مسلمانوں کے حال پر رحم آتا ہے، اور اورنگزیب عالمگیر کے انتقال سے کچھ پہلے 1703 میں ایک وجود کی پیدائش ہوتی ہے جو آگے جا کے تاریخ میں شاہ ولی اللہ کے نام سے مشہور ہوتے ہیں. حضرت مجدد الف ثانی
جنہوں نے اکبر کو اس کے دین الہی کے فتنے سے روکنے کے لیے جدوجہد کی اور اس کے بعد آنے والے وقت کے لیے اسلام کو ہندوستان میں مستحکم کیا، اس کے بعد شاہ ولی اللہ کا وہ وجود تھا کہ جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اسلام کو ایک دفعہ پھر نئی زندگی عطا کی۔ اپنے دور کے بلکہ آنے والے کئی سو سال کے جینیس، ریوائولسٹ، عالم، محدث، مفسر اور ایک پولیٹیکل اور ملٹری اسٹریٹجسٹ شاہ ولی اللہ غیر معمولی روحانی وجود تھے۔ علامہ اقبال نے بہت زیادہ اثر مجدد الف ثانی شاہ ولی اللہ اور مولانا جلال الدین رومی سے لیا ہے۔ ہندوستان نے حقیقی معنوں میں اس دور میں جو تین ریوائولسٹ پیدا کیے ہیں، مفکر اور دانشور پیدا کیے ہیں اور روحانی وجود جنہوں نے امت کی تقدیر بدل کے رکھ دی، وہ مجدد الف ثانی شاہ ولی اللہ اور علامہ اقبال نے۔ حضرت شاہ ولی اللہ کا اصل نام قطب الدین تھا، وہ اس لیے کہ ان کی پیدائش سے پہلے ان کے والد کو حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے خوشخبری دی تھی ان کی پیدائش کی، اور اس بات کی بھی کہ یہ ایک ولی اللہ ہوں گے اور امت کے لیے بہت بڑے کارنامے انجام دیں گے۔ شاہ ولی اللہ اپنی تربیت کے لیے پوری دنیا کا سفر کرتے ہیں اور جب مکہ مکرمہ میں طویل عرصہ قیام کے بعد علوم دینیہ کو حاصل کرتے ہیں، وہیں پر ایک روحانی واردات میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے خواب میں ملاقات ہوتی ہے اور حضور حکم دیتے ہیں کہ ہندوستان واپس لوٹ جاؤ اور تم سے وہاں بہت بڑے کام لیے جائیں گے۔ اس حکم اور اس اذن کے ساتھ آپ ہندوستان واپس تشریف لاتے ہیں اور اس انتشار کے دور میں مسلمانوں کو روحانی، دینی، مذہبی اور سیاسی قیادت دینے کے لیے ایک طویل علمی کام شروع کیا جاتا ہے۔ آپ 51 کتابیں لکھتے ہیں عربی اور فارسی کی جو آج بھی ماسٹر پیسز ہیں۔ شاہ ولی اللہ وہ پہلے عالم دین ہیں کہ جنہوں نے قرآن پاک کا فارسی زبان میں ترجمہ کیا، کیونکہ اس وقت مسلمان عام طور پر فارسی سمجھتے تھے اور مسلمان قرآن سے دور ہوتے جا رہے تھے، تو اس غیر معمولی کام کو کرنے کے لیے بھی یہ سعادت شاہ ولی اللہ کے نصیب میں آئی۔ یہ حیرت انگیز بات ہے کہ تمام سنی مسلمان مکتبہ فکر شاہ ولی اللہ کو اپنا امام تصور کرتے ہیں، چاہے وہ اہل حدیث ہوں یا بریلوی۔ اس کے ساتھ ساتھ شاہ ولی اللہ ایک غیر معمولی سیاسی مدبر اور مفکر بھی تھے۔ آئندہ آنے والے وقتوں میں آپ کے نواسے شاہ اسماعیل شہید سکھوں کے خلاف لڑتے ہوئے سید احمد شہید کی تحریک میں بالاکوٹ پہ شہید ہوتے ہیں۔ جو جہادی تحریک کا آغاز شاہ ولی اللہ نے کیا تھا، طویل عرصے تک ہندوستان میں اس کی بازگشت سنائی دیتی رہتی ہے، مگر جو علمی کام آپ نے کیا تھا وہ آج بھی زندہ ہے اور ایک غیر معمولی مثال اور نشان کے طور پر ملت کا عظیم علمی سرمایہ ہے۔ ان علماء کے بارے میں عام طور پہ صرف یہ کہ یہ درس و تدریس، خانقاہوں کے نظام کو چلانا اور تزکیہ اور تربیت میں اپنی زندگی گزارا کرتے تھے، لیکن یہ بات ہم پہلے دیکھ چکے ہیں ان تمام سلاطین کی تاریخ میں جن کو ہم پہلے بات کر چکے ہیں کہ ان تمام سلاطین پر غیر معمولی اثر ہوتا تھا ان فقراء اور اولیاء کا، اور یہ اپنی روحانی تائید سے مسلمانوں کے حق میں فیصلہ کرانے میں بہت بڑا کردار ادا کرتے تھے۔ حضرت معین الدین چشتی نے روحانی طور پر شہاب الدین غوری کی مدد کی اور اپنی روحانی تائید سے وہ تمام فیصلے اور خوشخبریاں پہلے سنا دی تھی کہ جو شہاب الدین غوری اور پرتھوی راج کی جنگ میں ہونے تھے۔ اسی طرح دہلی میں حضرت نظام الدین اولیاء ایک بہت بڑا روحانی کردار اس کے بعد ادا کرتے ہیں، مگر ساتھ ساتھ ان کا ایک تاریخ میں ایک عجیب واقعہ حضرت نظام الدین اولیاء کے حوالے سے نوٹ کیا ہے کہ جب بادشاہ تغلق ان کو دہلی سے نکالنے کے لیے پیش قدمی کرتا ہے اور ان کو دھمکی دیتا ہے کہ میرے آنے سے پہلے پہلے آپ دہلی خالی کر جائیں، تو نظام الدین اولیاء وہ مشہور جملہ کہتے ہیں جو آج بھی ضرب المثل ہے اردو اور فارسی میں، یعنی ہنوز دلی دورست، ابھی دلی بہت دور ہے۔ اور جب یہ جملہ آپ ادا کرتے ہیں، بادشاہ تغلق کا محل گر جاتا ہے اور وہ اس کے اندر دب کے ہلاک ہو جاتا ہے۔ جس بات کو ہم بار بار ایمفسائز کرنا چاہتے ہیں وہ یہ کہ جیو پالیٹکس اور ملٹری اسٹریٹجی کے جو روحانی ڈائمینشن ہے اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا، اور ہندوستان میں جب دعوت اور تبلیغ کا کام ان فقراء اور اولیاء نے کیا تو ساتھ ساتھ یہ جیو پالیٹکس میں بھی روحانی طور پر بہت غیر معمولی دخل دیا کرتے تھے۔ شاہ ولی اللہ اپنے وقت کے وہ فقیر تھے کہ جنہوں نے اس وقت کی سیاست، ملٹری اسٹریٹجی اور جیو پالیٹکس کو تبدیل کرنے کے لیے ظاہری طور پر بھی اور روحانی طور پر بھی غیر معمولی دخل دیا۔ 1757 میں نواب سراج الدولہ بیٹل آف پلاسی میں انگریزوں کے ہاتھ غداری سے شکست کھاتے ہیں اور جیل میں شہید کر دیے جاتے ہیں۔ ایسٹ انڈیا کمپنی اب مکمل طور پر بنگال کی قابض ہو جاتی ہے، اور ساتھ ساتھ اس کے بعد جب مغلوں نے کوشش کی دوبارہ بنگال ریکور کرنے کی اور بیٹل آف بکسر میں ان کو شکست ہوتی ہے،
تو اب ایسٹ انڈیا کمپنی مسلمانوں کے بہت بڑے صوبے بنگال پر قابض ہو کر براہ راست ٹکر لینے لگتی ہے مسلمان مغل حکومت کے ساتھ. 1757 کے بعد 1759 میں مرہٹے براہ راست دلی پر حملہ کرتے ہیں اور پورے دلی کو تاراج کر دیا جاتا ہے. مغل حکومت کا چراغ تقریباً بجھنے والا ہوتا ہے. اس قدر آفتیں اس وقت مسلمانوں پر پڑ رہی ہوتی ہیں کہ اگر مسلمانوں کو کوئی مضبوط سیاسی قیادت اور ایک مضبوط تلوار ان کی حفاظت نہ کرتی تو مسلمانوں کی بے کنی پورے ہندوستان سے بہت جلدی ہو جاتی. دیکھیے یہ بات آپ تاریخ میں دیکھ چکے ہیں کہ ہمیشہ اپنے وقت کے فقرا اور اولیاء کی نگاہ اپنے وقت کے کسی ایسے سلطان پر پڑتی ہے جس پر اللہ تعالیٰ کوئی خاص فضل اور کرم کرنا چاہتا ہے. ہم نے نور الدین زنگی کی مدینہ کیمپین میں یہ بات دیکھی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تشریف لا کے نور الدین زندگی کا انتخاب کیا کہ وہ مدینہ جا کر ان صلیبیوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم. معین الدین چشتی نے ہندوستان میں اسلامی ریاست کو قائم کرنے کے لیے شہاب الدین غوری کو بلایا بھی اور روحانی تائید بھی کی. اسی طرح اب اس دور میں کہ جب اورنگزیب عالمگیر کا انتقال ہو چکا ہوتا ہے اور مسلمان سلطنت 18ویں صدی کے درمیان ہی میں ختم ہونے والی ہوتی ہے تو شاہ ولی اللہ کی نگاہ احمد شاہ عبدالی پر پڑتی ہے. ایک قاصد کے ذریعے ایک خط روانہ کیا جاتا ہے احمد شاہ عبدالی کی طرف جو اس وقت قلات کے پاس ملٹری ایکسرسائز کر رہا ہوتا ہے. احمد شاہ عبدالی کو جب شاہ ولی اللہ کا خط ملتا ہے تو وہ اس کو چوم کر ماتھے سے لگاتے ہیں اور فوراً ہی اپنی ملٹری ایکسرسائز کو ایک ملٹری ایکسپیڈیشن میں کنورٹ کر دیا جاتا ہے اور ساتھ ہی پوری سلطنت میں اعلان جہاد کرا دیا جاتا ہے مرہٹوں کے خلاف. تمام مسلمان سلطنت سے ہر مسلمان مکتب فکر مسلک اور قوم کے مسلمان آ کے احمد شاہ عبدالی کی فوج میں شامل ہونا شروع ہو جاتے ہیں. پشتون، قزلباش، پرشینز، تاجک، حتیٰ کہ ہندوستان کے مسلمان بھی شامل ہوتے ہیں اس فوج میں جو بڑھتی ہے اب پانی پت کے میدان کی طرف. پانی پت کا میدان وہ محاذ بنتا ہے جہاں پہ تاریخ کی ایک عظیم جنگ لڑی جاتی ہے. پانی پت کا میدان اس سے پہلے اس وقت مشہور ہوا تھا کہ جب بابر نے ابراہیم لودی کو مغل حکومت کے قیام کے وقت یہاں شکست دی تھی. اب مغل حکومت کے زوال کے وقت اس کو بچانے کے لیے احمد شاہ عبدالی اور مرہٹوں کا مقابلہ اس میدان میں ہونے جاتا ہے. 1761 میں پانی پت کی تیسری لڑائی لڑی جاتی ہے اور یہ بات نوٹ کیجئے گا کہ یہ لڑائی ایک مسلمان فوج اور مکمل طور پر دوسری ہندو فوج کے درمیان ہوتی ہے. اتنی بڑی آرگنائزڈ ریگولر جنگ اس 65 تک دوبارہ نہیں ہوتی. 1965 پانی پت کی تیسری لڑائی کے بعد وہ موقع ہوتا ہے کہ جب مسلمان اور ہندو فوجیں براہ راست آپس میں ٹکراتی ہیں. پانی پت میں آئیے دو طاقت کا توازن دیکھ لیتے ہیں. جہاں تک افرادی قوت کا تعلق ہے وہ تقریباً دونوں طرف برابر تھے. مرہٹا بھی تقریباً 100,000 فوج لائے تھے اور احمد شاہ عبدالی کے پاس بھی تقریباً 100,000 ہی فوج تھی. مگر اس کے علاوہ طاقت کا توازن بہت بری طرح سے مرہٹوں کے حق میں تھا. مرہٹوں کے پاس فرینچ ڈیزائن کی رائفلڈ توپیں تھیں جو اس سے پہلے کبھی ہندوستان میں استعمال نہیں کی گئیں. دنیا کی جدید ترین ٹیکنالوجی جو فرانسیسیوں نے مرہٹوں کو دی تھی اس جنگ میں پہلی دفعہ استعمال کی جاتی ہے. یہ 200 سے زائد یہ توپیں سب سے زیادہ خطرہ تھی افغان فوج کے لیے. احمد شاہ عبدالی کے پاس 60 توپیں تھیں جو سمود بور تھیں لیکن وہ چھوٹی تھیں اور ان کی رینج بھی کم تھی. اگر آج آپ ان میں سے ایک توپ کو دیکھنا چاہتے ہیں تو لاہور میوزیم کے سامنے جو زمزمہ توپ مال روڈ پر کھڑی ہوئی ہے یہ ان توپوں میں سے ایک توپ ہے کہ جو احمد شاہ عبدالی نے پانی پت کی تیسری لڑائی میں مرہٹوں کے خلاف استعمال کی تھی. مرہٹوں کے پاس ایک بہت بڑی تعداد میں جنگی ہاتھی بھی تھے لیکن اس کے مقابلے میں احمد شاہ عبدالی کے پاس ایک غیر معمولی ہتھیار تھا جو اس سے پہلے کسی جنگ میں استعمال نہیں کیا گیا تھا. مسلمانوں نے پہلی مرتبہ اونٹوں کے اوپر لائٹ آرٹلری ماؤنٹ کر دی تھی. 2000 سے زائد ایسے اونٹ احمد شاہ عبدالی کی فوج میں تھے جن کے اوپر لائٹ کیننز ماؤنٹڈ تھیں جس کی وجہ سے یہ موبائل آرٹلری آس پاس پھیل کر مختلف علاقوں سے دشمن پر فائر کرنے کی صلاحیت رکھتی تھی. مرہٹوں کی آرٹلری طاقتور بھی تھی اور لانگ رینج بھی مگر وہ فکس تھی. اس کی پوزیشنز کو دوران جنگ تبدیل نہیں کیا جا سکتا تھا. یہ وہ ایڈوانٹیج تھا جو مسلمانوں کے پاس جس نے آئندہ ہونے والی جنگ میں فیصلہ کن کردار ادا کیا.
پانی پت کی لڑائی کے باقاعدہ شروع ہونے سے پہلے کچھ واقعات ہوتے ہیں جن کا ذکر کرنا ضروری ہے۔ جب مرہٹا فوج دریائے جمنا کے کنارے پہنچتی ہے تو وہاں پر مسلمانوں کا ایک چھوٹا سا گیرزن ہوتا ہے۔ احمد شاہ عبدالی کی فوج دریائے جمنا کے اس پار ہوتی ہے اور یہ گیرزن پرلی طرف ہوتا ہے، اور مرہٹے سب سے پہلے اس گیرن کو بسیج کر کے اس کے تمام مسلمانوں کو شہید کر دیتے ہیں۔ احمد شاہ عبدالی اس طرف سے سلاٹر کو دیکھتے تو ہیں لیکن بیچ میں ایک تیز و تند دریا ہوتا ہے اور کسی صورت اپنے گیرزن کی وہ مدد نہیں کر سکتے۔ اس سلاٹر کے بعد اس قدر جوش و خروش مسلمانوں میں پیدا ہو جاتا ہے کہ غم و غصہ اور انتقام کی آگ کی وجہ سے احمد شاہ عبدالی فیصلہ یہ کرتے ہیں کہ پوری فوج دریا میں اتر کر دریا کے پرلی طرف جا کر مرہٹوں کا مقابلہ کرے گی۔ وہ اپنا ایک تیر نکالتے ہیں، اس پہ قرآن پاک کی کچھ آیتیں پڑھ کر دم کرتے ہیں اور اس تیر کو دریا میں فائر کر دیتے ہیں۔ دریا میں اتر جاتی ہے۔ مرہٹے یہ بالکل توقع نہیں کر رہے تھے کہ مسلمان اس حالت میں دریا پار کر کے ان کے اس کیمپ کے قریب آ جائیں گے کہ جو انہوں نے مسلمانوں کے گیرزن کو ختم کرنے کے بعد اپنی پوری فوج کے ساتھ لگایا تھا۔ دریا پار کرتے ہی مسلمان فوج کا تصادم مرہٹوں کے ہراول دستے سے ہوتا ہے اور اس کو بری طرح کچل کر پیچھے دھکیل دیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی میرٹھ کے قریب ایک اور ڈیٹاچمنٹ جو تقریباً 10,000 مرہٹوں پہ مشتمل ہوتی ہے وہ مسلمان فوج کے نرغے میں آتی ہے اور اس کو پوری طرح کاٹ دیا جاتا ہے۔ اسی دوران تقریباً 2,000 کا ایک لشکر کہ جو سپاہیوں کی تنخواہیں اور رسد لے کر جا رہا ہوتا ہے اس کو بھی انٹرسپٹ کر کے سپلائی لائن کاٹ دی جاتی ہے۔ کیفیت اب یہ ہو جاتی ہے کہ مسلمان فوج بیٹل آف پانی پت کے باقاعدہ شروع ہونے سے پہلے ہی مرہٹے بہت بری طرح نقصان اٹھا چکے ہوتے ہیں۔ ان کی سپلائی لائن کاٹی جا چکی ہوتی ہے، ان کی تنخواہیں مسلمان لوٹ چکے ہوتے ہیں، ان کی ڈیٹیچمنٹس جو ان کو ملنے کے لیے آ رہی ہوتی ہیں وہ کاٹ کے الگ کر دی جاتی ہیں، اور سب سے بڑھ کر ان کے اور دہلی کے درمیان مسلمان فوج آ جاتی ہے۔ اب مرہٹوں کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہوتا دہلی سے سپلائیز منگوانے کا سوائے اس کے کہ مسلمان لشکر کے بیچ میں سے ہو کے جائیں۔ اب آہستہ آہستہ مرہٹوں کے لشکر میں قحط پڑنا شروع ہوتا ہے۔ یہ جنگ، یہ اسٹیل میٹ تقریباً 1.5-2 مہینے جاری رہتی ہے، اور فرسٹریشن کا یہ عالم ہوتا ہے کہ مرہٹوں کے لشکر میں اختلافات پھیل جاتے ہیں۔ جو مرسنری آرمی کرائے کے فوجی وہ لے کر آتے ہیں وہ تنخواہیں نہ ملنے کی وجہ سے بدکتے ہیں، اور اب حال یہ ہو جاتا ہے کہ ڈیسپریشن میں مرہٹا کمانڈر ہولکر یہ فیصلہ کرتا ہے کہ اگر اب جنگ نہ کی گئی تو فوج شاید بغاوت کی وجہ سے ڈس انٹیگریٹ ہو جائے گی۔ 1700 مرہٹے اپنا آخری کھانا لشکر میں کھاتے ہیں، اور اس کے بعد صف آرا ہو کر مسلمانوں کے سامنے دونوں فوجیں جمع ہو جاتی ہیں۔ محاذ 12 میل لمبا ہوتا ہے اور دونوں فوجیں یہ تیار۔ آئیے اب بیٹل فیلڈ کی فارمیشنز بھی دیکھ لیں۔ مرہٹوں نے اپنی فوج کو اس طرح آرگنائز کیا تھا کہ انہوں نے اپنی آرٹلری مرکز میں رکھی تھی، ایک مضبوط رائٹ فلینک اور اس کے ساتھ دوسرا لیفٹ، اور باقی ان کی کیولری اور انفینٹری اپنی آرٹلری کی حفاظت کے لیے اس کے ساتھ کھڑی تھی۔ اسی طرح مسلمانوں نے بھی اپنی آرٹلری بیچ میں، ایک مضبوط سینٹر اور رائٹ اور لیفٹ فلینک، لیکن آرٹلری کے پیچھے مسلمانوں کے شتر سوار دستے ریزرو میں، یعنی ان کی جو کیمل ماؤنٹڈ آرٹلری تھی وہ ریزرو میں ایک طرف، اور 15,000 کی ہارڈ کور کریک ٹروپس کہ جو بذات خود سلطان کی کمانڈ میں تھے وہ آرٹلری گنز کے پیچھے سلطان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے۔ اس فارمیشنز پر جنگ کا آغاز ہوتا ہے۔ پہلا چارج مرہٹوں کا لیفٹ فلینک کرتا ہے، مسلمانوں کا رائٹ فلینک آگے بڑھ کر ان سے میدان جنگ کے بیچ میں ٹکراتا ہے۔ دونوں فوجوں کے درمیان تقریباً 2 کلومیٹر کا فاصلہ ہوتا ہے۔ دو فلینکس آپس میں ٹکراتے ہیں، لیکن مرہٹے ایک چال کے طور پر یا مار کھا کر جب پیچھے ہٹتے ہیں اپنے کیمپ میں واپس آتے ہیں تو مسلمان کیولری میدان جنگ کے بیچ میں کھڑی رہ جاتی ہے، اور اس وقت مرہٹا آرٹلری ان پر فائر کرتی ہے۔ مسلمان لٹرلی پوائنٹ بلینک رینج پر ان فرینچ گنز کے سامنے ہوتے ہیں اور بہت بری طرح کیجولٹیز ہوتی ہیں۔ تمام وہ کیولری جو میدان جنگ میں مسلمانوں کے فلینک سے آگے بڑی تھی مرہٹا فلینک کو روکنے کے لیے، تقریباً تمام کی تمام میدان جنگ میں کام آ جاتی ہے۔ یہ اتنا شدید نقصان ہوتا ہے جنگ کے شروع میں ہی کہ اب خطرہ یہ ہوتا ہے کہ شاید آئندہ آنے والی جنگ میں مسلمان مرہٹوں کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ مرہٹے جب یہ دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کو ایک فلینک بری طرح کولیپس ہو چکا ہے تو اب فل ان کی کیولری گیلپ چارج کرتی ہے اور مسلمانوں کے مرکز پر اٹیک کرتی ہے۔ لیکن یہاں پر ایک ٹیکٹیکل ایرر جو مرہٹاز کرتے ہیں وہ یہ کہ اپنے لشکر سے نکلتے ہی گھوڑے ان کے گیلپ سٹارٹ لے لیتے ہیں،
اور 2 کلومیٹر کا فل گیلپ کرتے ہوئے جب یہ مسلمان فوج سے ٹکراتے ہیں تو ان کے گھوڑے اس وقت تک ہانپ چکے ہوتے ہیں اور اپنی قوت اور طاقت کھو دیتے ہیں. بہت سے تو راستے میں ہی چارج میں گر پڑتے ہیں. لیکن اس کے باوجود جب 40 سے 50 ہزار مرہٹا فوج براہ راست آ کے مسلمانوں کے مرکز سے ٹکراتی ہے تو مسلمانوں کا مرکز بیچ میں سے کھل کر 2 حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے. ایک ڈیسپریٹ سچویشن مسلمانوں کے لیے بن جاتی ہے کہ ایک طرف ان کا فلینک کولیپس ہو چکا ہے, دوسرا فلینک ریزسٹ کر رہا ہے مرہٹوں کا, اور مرکز کھل کر الگ ہو چکا ہے. اس بات کے باوجود کہ مرہٹا فوج اور ان کی کیولری تھکتی ہے مسلمانوں سے لڑتے ہوئے, لیکن پھر بھی ان کا مومنٹم اتنا ہوتا ہے کہ اب مسلمان فوج اپنے جگہ اور اپنی صفوں کو چھوڑ چکی ہوتی ہے. شام کے تقریباً 3 بجے تک حالت یہ ہو چکی ہوتی ہے کہ میدان جنگ مسلمانوں کے ہاتھ سے تقریباً نکل چکا ہوتا ہے. مرہٹوں کو اپنی فتح کا اتنا یقین ہوتا ہے کہ وہ مزید پریشر مسلمانوں پر بڑھانے کے بجائے جو دستے موجود ہوتے ہیں انہی سے کام لینا چاہتے ہیں. اس وقت فوجیں اس قدر گتھم گتھا ہوتی ہیں کہ مرہٹا آرٹلری فائر نہیں کر سکتی, اور اس کے نتیجے میں مسلمانوں کو ایڈوانٹیج مل جاتا ہے کہ دست بدست لڑائی شروع ہونے لگ جاتی ہے, اور دست بدست لڑائی میں افغان اپنے آپ کو ری آرگنائز کرنے کی بری طرح کوشش کرتے ہیں. یہاں پر اب صورتحال یہ ہوتی ہے کہ مسلمانوں کی ریزرو فوج ایکسپوز ہو چکی ہوتی ہے, سلطان اس کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, مرکز کھل چکا ہے, ایک فلینک کولیپسڈ ہے اور صرف ایک فلینک سٹیڈی ہولڈ کر رہا ہوتا ہے مرہٹا اٹیک کے سامنے. اب وقت ہوتا ہے اپنے ریزرو کو لانچ کرنے کا. احمد شاہ عبدالی اپنے 15,000 ہارڈ کور فائٹر ریزرو سے, جو آرمر پلیٹڈ ہوتا ہے یعنی گھوڑوں کے اوپر چمڑے مضبوط چمڑے ڈلے ہوتے ہیں جن پہ لوہے کی کیلیں ڈلی ہوتی ہیں تاکہ ان پہ تیروں اور تلواروں کا اثر نہ ہو, اس کیفیت میں 5,000 کیولری اپنے رائٹ فلینک کو سپورٹ کرنے کے لیے بھیجے جاتے ہیں جو کہ کولیپس ہو چکا ہوتا ہے, اور ساتھ اپنے تمام کیمل ماؤنٹڈ آرٹلری کو حکم دیا جاتا ہے کہ وہ آگے بڑھے اور اس صفوں کے بیچ میں کھڑے ہو کر مرہٹا فوج پر فائر شروع کرے. دیکھیے, کیمل ماؤنٹڈ آرٹلری کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ مسلمان آرٹلری اپنی انفینٹری کے سروں کے اوپر سے فائر کر سکتی ہے, جبکہ دشمن کی آرٹلری اس لیے فائر نہیں کرتی کہ اس کے سامنے اس کے اپنے کیولری اور انفینٹری کھڑے ہوتے ہیں. دشمن کی آرٹلری بند ہو جاتی ہے, مسلمان فائر کرنا شروع کرتی ہے اس کیولری پہ جو پیچھے سے آنا شروع ہوتی ہے مرہٹا لشکر سے مسلمانوں کے فلینکس کو انگیج کرنے کے لیے. ساتھ ہی احمد شاہ عبدالی اپنے 10,000 کریک ٹروپس کو جو کیولری ماؤنٹڈ ہوتے ہیں ان کو حکم دیتے ہیں کہ وہ جو مسلمانوں کا مرکز کھل گیا ہے اور بیچ میں مرہٹے آ گئے ہیں اس کو ہٹا کر مسلمانوں کے مرکز کو دوبارہ بند کر دیا جائے. 10,000 ٹروپس پورے گیلپ کر کے حملہ کرتے ہیں اور اتنا شدید دباؤ ڈالتے ہیں مرہٹوں پہ کہ مرہٹے پیچھے ہٹا دیے جاتے ہیں اور ایک دفعہ پھر مسلمانوں کا مرکز کلوز ہو جاتا ہے. جب مسلمانوں کی فرنٹ لائن دوبارہ سیکیور ہوتی ہے اور 5,000 تازہ دم دستے کہ جو صبح سے انتظار کر رہے ہوتے ہیں جنگ میں اپنے شرکت کا, وہ تھکے ہوئی مرہٹا فوج پر دونوں فلینک سے حملہ شروع کرتے ہیں تو کیفیت یہ ہوتی ہے کہ مرہٹوں کے پاؤں اکھڑنا شروع ہو جاتے ہیں. اس بات کے باوجود کہ ان کو انیشلی ٹیکٹیکل ایڈوانٹیج ہوتا ہے, 15,000 تازہ دم فوجوں کے آنے کی وجہ سے جنگ کا پانسا اب مکمل طور پر مسلمانوں کے حق میں پلٹنے لگتا ہے, اور ساتھ ساتھ کیمل ماؤنٹڈ آرٹلری ان کی کیولری کو اس طرح انگیج کرتی ہے کہ اب مرہٹا کیولری بھی اپنی پھنسی ہوئی انفینٹری کی مدد نہیں کر سکتی. یہ بات نوٹ کیجئے گا کہ ابھی تک ہونے والی تمام تر جنگ مسلمانوں کے کیمپ میں ہو رہی تھی, مرہٹا کیمپ تک ابھی جنگ پہنچی بھی نہیں تھی. لیکن مرہٹوں نے جو حماقت کی تھی وہ یہ کہ ان کو اپنی فتح کا اتنا یقین تھا کہ انہوں نے کوئی ریزرو نہیں رکھے تھے. تمام دستے وہ بہت پہلے ہی مسلمانوں کے کیمپ پر بھیج چکے تھے اور تمام مرہٹا فوج یا تھک چکی تھی یا کاٹی جا چکی تھی. مجبوراً ان کے کمانڈر ان چیف کے پاس اور کوئی آپشن نہیں تھا کہ اپنے چھوٹے سے باڈی گارڈ دستے کے ساتھ ہاتھی سے اتر کر گھوڑے پر بیٹھے اور بذات خود میدان جنگ میں آئے اس کی کمانڈ کرنے کے لیے. جو بڑے بڑے مرہٹا کمانڈرز تھے جنگ میں مارے جا چکے تھے, اور اب کمانڈر ان چیف کو خود اتر کر آنا پڑا, اور جب ہاتھی کے اوپر کمانڈر ان چیف کو نہ دیکھا گیا تو مرہٹا فوج میں خود پینک پھیل گیا. وہ یہ سمجھے کہ شاید کمانڈر ان چیف فرار ہو گیا. ساتھ ایک اور قیامت ان پہ یہ ٹوٹ پڑی کہ چند 100 افغان قیدی بھی مرہٹا کیمپ میں موجود تھے جو کہ ان کی آرٹلری کے پیچھے قید کر کے رکھے گئے تھے. جب یہ پینک اور کنفیوژن اور ہتھیار اٹھا کر پش سے مرہٹا فوج پر حملہ شروع کر دیا. حالانکہ ان کی تعداد صرف چند 100 تھی, لیکن اس پینک اور کنفیوژن میں مرہٹے یہ سمجھے کہ شاید کوئی بہت بڑی تعداد نے ان کے اوپر پش سے حملہ کر دیا. فوجی اصطلاح میں اٹ واز اے کمپلیٹ راؤٹ, مکمل طور پر شکست اور تباہی, اور ریٹریٹ میں مرہٹا فوج چلی جاتی ہے. لطف کی بات یہ ہے
کہ ان کا سینٹر، ان کا مرکز اور آرٹلری گنز ابھی تک اپنی جگہ پر انٹیکٹ ہوتی ہیں، ان کے فلینکس تباہ ہوتے ہیں، اور فلینکس جو کہ ریزرو بھی انہی میں تھے، جب وہ ریٹریٹ کرتے ہیں تو آرٹلری گنز اپنی جگہ پر کھڑی مسلمانوں کے ہاتھ میں آ جاتی ہیں۔ جب دشمن کی بیٹری پوزیشنز، گن ایریا مسلمانوں کے قبضے میں آ جاتا ہے تو یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ جب مکمل طور پر مرہٹا فوج کچل دی جاتی ہے۔ صرف 15,000 فوج جان بچا کر بھاگنے میں کامیاب ہوتی ہے اور گوالیار کے قلعے میں پناہ لیتی ہے۔ شیوا جی جو مرہٹوں کے سربراہ تھے، وہ راستے میں ہوتے ہیں کمک لے کر جب ان کو اپنی فوج کی تباہی کی اطلاع ملتی ہے۔ وہ اس قدر شوق میں چلا جاتا ہے کہ کچھ عرصے بعد دکھ سے اس کا انتقال ہو جاتا ہے۔ احمد شاہ عبدالی اپنی کیولری کو حکم دیتے ہیں کہ پورے علاقے میں پھیل جائیں اور تمام بھاگتے ہوئے مرہٹوں کو یا گرفتار کر لیا جائے یا قتل کر دیا جائے۔ اس قدر مکمل سلوٹر ہوتا ہے کہ تقریباً 70,000 سے زائد مرہٹا، ان کی تمام ایلیٹ کور، ان کے تمام کمانڈرز اور ان کی تمام پرائیڈ یعنی ان کی فرینچ ڈیزائن آرٹلری گنز مسلمانوں کے ہاتھ لگ جاتے ہیں۔ اس قدر مال غنیمت مسلمانوں کو ملتا ہے کہ اس سے اندازہ کیجئے کہ صرف 50,000 گھوڑے ہوتے ہیں، 500 ہاتھی اور 1500 اونٹ اور 22,000 سے زائد قیدی مسلمان گرفتار کرتے ہیں۔ اس قدر مکمل تباہی کے بعد مرہٹوں کے وہ تمام خواب کہ جو وہ کابل اور قندھار تک اپنی حکومت کو پھیلانا چاہتے ہیں چکنا چور ہو جاتے ہیں۔ وقتی طور پر مسلمانوں کو مرہٹوں کے فتنے اور فساد سے نجات مل جاتی ہے۔ احمد شاہ عبدالی آگے بڑھ کر دہلی میں داخل ہوتے ہیں اور دوبارہ ایک مغل بادشاہ شاہ عالم کو تخت پر بٹھاتے ہیں، ساتھ ہی شاہ ولی اللہ کی خدمت میں حاضری دے کر اپنی ڈیوٹی پر رپورٹ کرتے ہیں، جس کو جاب ویل ڈن کہا جاتا ہے۔ دہلی پر شاہ عالم کو بٹھانے کے بعد احمد شاہ عبدالی شاہ ولی اللہ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور ان کی دعائیں لیتے ہیں۔ شاہ ولی اللہ اس کے بعد صرف ایک سال اور زندہ رہتے ہیں اور 1762 میں آپ کا انتقال ہو جاتا ہے۔ جو مشن اور جو ڈیوٹی شاہ ولی اللہ نے احمد شاہ عبدالی کو دی تھی، وہ اس مجاہد نے، اس غازی نے بہت محبت، پیار اور ایفیشنسی سے انجام دی۔ دہلی پر مغل بادشاہ کو بٹھانے کے بعد جب انتظامی امور سے عبدالی فارغ ہوتے ہیں تو اس قاصد کو طلب کرتے ہیں جو شاہ ولی اللہ کا خط لے کر ان کے پاس قلات پہنچا تھا۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ مرہٹوں نے اس قاصد کو گرفتار کر کے شہید کر دیا ہوتا ہے۔ عبدالی کو بہت دکھ ہوتا ہے، اس کے بیوی اور بچوں کو بلاتے ہیں، ان پر شفقت کا ہاتھ رکھتے ہیں اور ان کی کفالت کا انتظام کیا جاتا ہے۔ تمام مسلمان علماء اس وقت درخواست کرتے ہیں عبدالی سے کہ آپ خود دہلی کو اپنی سلطنت میں شامل کر لیجئے، کیونکہ یہ اندیشہ اپنی جگہ قائم ہوتا ہے کہ مغل حکومت آئندہ آنے والے خطرات کا مقابلہ نہیں کر سکے گی۔ مگر احمد شاہ عبدالی صرف ایک ڈیوٹی کو پورا کرنے کے لیے اور مسلمانوں کو مرہٹوں کے شر سے بچانے کے لیے ہندوستان آتے ہیں۔ ان کا کوئی مقصد نہیں ہوتا کہ ہندوستان کی ریاست پر مغلوں کو معزول کر کے قبضہ کر لیا جائے۔ آپ اپنے قیدیوں اور اللہ کی طرف سے دیوی غنیمت کو لے کر دوبارہ افغانستان لوٹ جاتے ہیں۔ احمد شاہ عبدالی تاریخی طور پر اس لیے بھی بہت اہم ہے کہ یہ وہ آخری افغان حکمران ہوتے ہیں جو افغانستان سے ہندوستان پر حملہ کرتے ہیں۔ پچھلے 1,000 سال سے جو مسلمان محمود غزنوی کے دور سے افغانستان کے ذریعے ہندوستان میں داخل ہوتے رہے تھے، احمد شاہ عبدالی آخری حکمران تھے کہ جب لوٹ کے گئے تو اس کے بعد افغانستان سے کوئی مسلمان حکمران ہندوستان کی مدد کے لیے دوبارہ نہیں آیا۔ جیسے کہ خطرہ تھا، مغل حکمران اس قابل نہیں رہ گئے تھے کہ آنے والے خطرات کا مقابلہ کر سکتے۔ مرہٹوں نے ایک دفعہ پھر کچھ عرصے کے بعد سر اٹھانا شروع کیا، لیکن واضح طور پر اور مکمل حتمی شکست مرہٹوں کو تقریباً 50 سال کے بعد انگریزوں کے ہاتھ اٹھانی پڑی۔ دوسری طرف مغل حکومت کا زوال جاری رہا اور آہستہ آہستہ 1857 میں بہادر شاہ ظفر کی آخری حکومت کے خاتمے کے بعد چراغ مکمل طور پر گل کر دیا جاتا ہے۔ احمد شاہ عبدالی کے لوٹ جانے، مرہٹوں کی طاقت کے ٹوٹ جانے اور مغل حکومت کے کمزور ہونے کی وجہ سے سکھوں کو موقع ملتا ہے کہ اپنے آپ کو ری آرگنائز کریں اور پنجاب کے بہت بڑے علاقے پر وہ دوبارہ قبضہ کر لیتے ہیں، حتیٰ کہ پھیلتے پھیلتے پشاور تک جا پہنچتے ہیں۔ 1849 میں بالآخر سکھوں کو انگریزوں سے شکست ہوتی ہے اور اس پورے علاقے پر انگریزوں کا تسلط ہو جاتا ہے۔ پانی پت کی لڑائی کے بعد کوئی ایسی طاقت ہندوستان میں موجود نہیں رہتی جو انگریزوں کی راہ میں رکاوٹ بن سکے۔ انگریز بہت زیادہ فائدہ اٹھاتے ہیں اس تمام کمزوری کا
کہ جو ہندوستان کے مختلف راجے مہاراجے اور قوتیں آپس میں ٹکرانے کی وجہ سے انگریزوں کو راستہ دے رہی ہوتی ہیں. بنگال وہ پہلے ہی لے چکے ہوتے ہیں اور اب سازش اور غداری کا رخ دوسرے علاقوں کی طرف پھیر دیا جاتا ہے جس میں سب سے زیادہ ٹارگٹ احمد شاہ عبدالی کی پانی پت کی تیسری لڑائی اس لیے بھی بہت زیادہ اہم ہے کہ مسلمان تہذیب اور تمدن میں یہ وہ آخری کیمپین ہوتی ہے جس میں مسلمان اپنی سرحدوں سے باہر نکل کر ایک ایگریسو کیمپین کرتے ہیں. اس کے بعد ہندوستان میں لڑی جانے والی تمام جنگیں مسلمانوں کی طرف سے ڈیفنسو وارز ہوتی ہیں یا وارز آف ریزسٹنس ہوتی ہیں. انگریزوں کے پھیلنے کی وجہ سے، مغلوں کے زوال کی وجہ سے اور تمام مسلمان چھوٹی چھوٹی ریاستوں جیسے حیدرآباد سے، انگریزوں کو یہ بہت آسانی ہو جاتی ہے کہ ایک ایک کر کے مسلمان مزاحمتی تحریکوں کو کچلنے لگے. سکھوں کے خلاف سید احمد شہید کی تحریک کچھ عرصے بعد پیدا ہوتی ہے اور 1831 میں بالا کوٹ کی لڑائی میں اس تحریک کو بھی کچل دیا جاتا ہے. لیکن اس سے پہلے بنگال کی فتح کے بعد انگریزوں کو جس شیر کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جو حتمی طور پر ایک آہنی دیوار بن کر کھڑا ہوتا ہے انگریزوں کے مقاصد کے سامنے، وہ شیر میسور سلطان فتح علی ٹیپو ہوتے ہیں. انشاءاللہ آئندہ ٹیپو سلطان کی ہیروئک تاریخ پر بات کریں گے.